It is a matter of great happiness this war has come to an end, which could have engulfed the entire region and beyond. We pray to Allah Almighty that inshallah this arrangement will usher in a new era of peace, stability and prosperity for this entire region. خوشی ہے ईरान अमेरिका जंग का खात्मा हुआ बतौर सालिस पाकिस्तान ने अमन अमल के लिए खुलूस नीयत से काविशें की। उम्मीद है इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त मुआहिदे की शक्ल इख्तियार करेगी। वज़ीर आज़म की ईरानी सदर के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा बर्गनस्टॉक में तकनीकी मुज़ाकरात बहुत अहमियत के हामिल थे। बहरान के दौरान ईरानी अवाम ने मिसाली जुर्रत और इत्तेहाद का मुजाहरा किया। ईरानी सदर मसूद पज़ेशिकियान अज़ीम मुल्क के अज़ीम रहनुमा हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई की दूरअंदेश क़यादत को सराहता हूँ। शहबाज शरीफ ने वाज़ेह किया कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम कभी मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बना। ये नहीं हो सकता कि दूसरों के पास मिसाइल हो और ईरान के पास ना हो। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि दुनिया में अमन मुआहिदे को सबूताज करने वाले बहुत हैं। शरपसंद अनासिर अमन अमल को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। मुज़ाकरात में पाकिस्तान ने बेहतरीन किरदार अदा किया। इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत पाकिस्तान पर एतमाद की बदौलत मुमकिन हुए। हम अपने मिसाइल प्रोग्राम पर किसी तरह समझौता नहीं करेंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेशिकियान अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए पाकिस्तान के किरदार के मोतरिफ। कहा वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने सालसी में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान और ईरान एक जान दो क़ालिब हैं। माजी करीब में होने वाले वाक़यात ने दोनों मुल्कों के करीबी रिश्ते को नई जहत दी। दोनों मुल्क मुश्तरका मुस्तकबिल और मंजिल के शराकतदार हैं। ईरानी सदर का कहना था कि चैलेंजेस पर काबू पाते हुए खुशहाल मुश्तरका मुस्तकबिल के लिए आगे बढ़ना है। खित्ते में अमन व पायदार तरक्की इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ और तामीरी गुफ्तगू से मुमकिन है। अमन अमल के लिए कतर, तुर्किया, सऊदी अरब और मिस्र की क़यादत के भी मशकूर हैं। ईरानी सदर को पाकिस्तान कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स की जानिब से एजाज़ी फेलोशिप तफवीज़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी तकरीब में शरीक थे। ईरानी सदर मसूद पज़ेशिकियान की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। खित्ते की सूरत हाल और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। ईरानी सदर और वज़ीर आज़म की वफूद की सतह पर मुलाकात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त बड़ी कामयाबी है। इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त और जंग बंदी के लिए वक़ार और इज़्ज़त के साथ दस्तखत किए। जंग बंदी और मुआहिदे में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक मेहनत है। पाकिस्तान की सालसी पर ईरान के एतमाद पर मशकूर हैं। हम पायदार अमन मुआहिदे तक किरदार अदा करते रहेंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेशिकियान की अवान सदर आमद। सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई अमन सलामती और इक़्तिसादी ताउन पर तबादला ख्याल। सदर ज़रदारी ने सदर पज़ेशिकियान के दौरे पाकिस्तान को बरादराना ताल्लुकात की अक्कासी करार दिया। कहा पाकिस्तान इलाकाई मसाइल के हल के लिए मुकालमे और सिफारतकारी का हामी है। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने, खित्ते में पायदार अमन के क़याम और मुख्तलिफ शोबों में इश्तराकी अमल को मज़ीद वुसअत देने पर इत्तेफाक किया। ईरानी सदर ने पाकिस्तान की हिमायत और हालिया मुश्किल हालात में ताउन पर भी शुक्रिया अदा किया। ईरानी सदर की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में खित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत की गई। ईरानी सदर ने मुज़ाकरात के फ़रोग़ में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के पुख्ता आज़म का इयादा किया। पाक ईरान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने और करीबी मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफाक किया। आप हमारे मुश्किल वक्त में साथ रहे, आपका दिल से शुक्रिया। ईरानी अवाम का पाकिस्तान को पैगाम। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के मौके पर नगमा जारी। पाक ईरान दोस्ती जिंदाबाद। ईरान ने तवील मुद्दती जौहरी मुआइनों पर इत्तेफाक कर लिया। ईरान की जानिब से जौहरी तनसीबात के मुआइने की 100% यकीन दहानी मौजूद है। बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी के मुआइनाकार ईरानी तनसीबात का मुआइना करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप की रिपोर्टर से गुफ्तगू। कहा जौहरी मुआइनाकार मुनासिब वक्त पर ईरान जाएंगे। अगर ईरान मुसीबत चाहता है तो उसे एटमी हथियार हासिल करने दें। इससे पहले ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर लिखा,
آبنائے ہرمز کو کھلا رکھنے کی اجازت دینے پر اتفاق کیا۔ ضرورت پڑی تو ناکہ بندی دوبارہ شروع کرنے کے لیے تمام بحری جہازوں کو پوزیشن پر برقرار رکھا جائے گا۔ امریکی خزانے سے جاری ہونے والی رقم ایسے اکاؤنٹ میں جائے گی جو امریکہ کے کنٹرول میں ہوگا۔ یہ رقم امریکہ سے مکئی، گندم اور سویابین سمیت خوراک اور طبی سامان کی خریداری کے لیے استعمال ہوگی۔ ایران نے ایٹمی معائنے کے لیے کوئی نیا شیڈول تسلیم نہیں کیا۔ امریکہ کی جانب سے ایران کو 6 ارب ڈالرز کی 2 قسطیں ملیں گی۔ ایران کبھی بھی دھمکیوں یا دباؤ کے تحت مذاکرات نہیں کرتا۔ ایران اپنے آزاد ہونے والے اثاثے اپنی مرضی کے مطابق خرچ کرے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا کہ سوئٹزرلینڈ مذاکرات میں ایرانی وفد کی IAEA کے سربراہ سے ملاقات نہیں ہوئی۔ امریکہ پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اسرائیل کو جنوبی لبنان پر حملے روکنے پر مجبور کرے۔ لبنان کے حوالے سے آئندہ روز میں حتمی انتظامات پہ جانے کی توقع ہے۔ صدر ٹرمپ آئل کمپنیز کے خلاف ان ایکشن، بولے پیٹرول کی قیمتوں میں موجودہ رفتار سے کہیں زیادہ تیزی سے کمی آنی چاہیے۔ محکمہ انصاف آئل کمپنیز کے خلاف ایکشن لے جو قیمتیں کم نہیں کر رہے۔ بڑی تیل کمپنیاں پیٹرول کی قیمتوں میں کمی لانے میں ناکام ہیں، جس پر ان کے طرز عمل کا جائزہ لیا جائے گا۔ بہت سارے ڈرونز نے جیلی فش کی فارمیشن بنائی ہوئی ہے، جیسے فضا میں ڈرونز کی بارودی سرنگ ہو۔ تباہ شدہ F-15 طیارے کے فائٹر پائلٹ کا انکشاف، امریکی حکام میں کھلبلی مچ گئی۔ فائٹر پائلٹ کا کہنا تھا نشانہ بننے سے پہلے دیکھا ایک بڑا ڈرون اوپر اور لاتعداد چھوٹے ڈرونز اس کی ٹانگوں کی طرف اڑ رہے تھے۔ ماہرین کے مطابق اگر پائلٹ سچا ہے تو یہ ایران کی ڈرون صلاحیتوں میں جدت کا ثبوت ہے۔ امریکہ کا F-15 طیارہ ایرانی فضائی حدود میں اپریل میں گر کر تباہ ہوا تھا۔ طیارے کے دونوں پائلٹس نے کامیابی سے ایجیکٹ کیا تھا۔ ایران کے خلاف امریکی صدر کی جنگ کا کوئی مقصد نہیں، ٹرمپ نے جنگ شروع کر کے تاریخی غلطی کی۔ جنگ کے ہر سیکنڈ کے ساتھ امریکی عوام کے اخراجات بڑھے۔ ڈیموکریٹ سینیٹر چک شومر نے ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ امریکی سینٹ میں کہا ٹرمپ نے ایران جنگ سے امریکی عوام کو بے چینی، افراتفری اور بھاری قیمت کے سوا کچھ نہیں دیا۔ امریکی عوام نے ایران میں ٹرمپ کی تاریخی غلطی کی قیمت چکائی۔ یہ تاریخ میں امریکہ بلکہ کسی بھی ملک کی جانب سے کی گئی بدترین خارجہ پالیسی ہوگی۔ یہ مضحکہ خیز اور مہنگی جنگ ہے جس کا کوئی مقصد نہیں۔ ٹرمپ کے مقرر کردہ اہداف میں سے عملی طور پر کوئی ہدف حاصل نہیں ہوا۔ ٹرمپ، نائب صدر JD وینس اور امریکی وزیر خارجہ نے عوام کے سامنے آ کر جواب دینے سے بھی انکار کیا۔ کسی کو معلوم نہیں کہ کیا خفیہ ڈیل ہوئی، کوئی اس نام نہاد سمجھوتے کی تفصیلات سے واقف نہیں۔ امریکی سینٹ میں ایران کے خلاف فوجی کارروائی روکنے کی قرارداد منظور، امریکی صدر کی قرارداد پر سخت تنقید، بولے قرارداد بے وقت اور بے معنی ہے، میں نے ایران کو گھٹنوں پر لا کھڑا کیا، وہ گرنے ہی والا ہے، سینیٹرز نے میرا کام مشکل بنا دیا۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ میں یہ کام کسی نہ کسی طرح مکمل کر لوں گا، میں ہمیشہ کام مکمل کرتا ہوں۔ سینٹ نے 48 کے مقابلے میں 50 ووٹوں سے مشترکہ قرارداد کے حق میں فیصلہ دیا۔ قرارداد اس ماہ کے آغاز میں ایوان نمائندگان سے بھی منظور ہو چکی۔ میرے آزاد جموں کشمیر کے بحران سے متعلق نماق صاف گو اور دیانتدار تھے، وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا۔ جن کے خفیہ اور منفی ایجنڈے ہیں وہ میرے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ لوگ مجھ سے کشمیر کو پاکستان سے کشمیر کو یا پاکستان کو کشمیر سے جدا نہیں کر سکتے۔ ہجرت کر کے پاکستان کا رخ کرنے والے کشمیریوں کی قربانیاں تاریخ میں درج ہیں۔ بھارتی قبضے کے خلاف جدوجہد 78 سال سے قربانیوں، شہادتوں اور جیلوں میں قید کی طویل داستان ہے۔ پاکستان کا کشمیر کو سے وابستگی کا ثبوت شہداء کے خون میں موجود ہے جو 5 جنگوں میں بہایا گیا۔ آزاد کشمیر سے پاکستان کے خلاف بیرونی منفی ایجنڈے سے متاثر آوازوں کا سختی سے جواب دیا جانا چاہیے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب سکندر مومنی سے ملاقات، پاک ایران تعلقات، علاقائی امن، سیکیورٹی تعاون، انسداد دہشت گردی اور سائبر سیکیورٹی سمیت مختلف امور پر تفصیلی گفتگو۔ دونوں رہنماؤں کا خطے میں کشیدگی میں کمی پر اطمینان کا اظہار اور تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی برگن اسٹاک سوئٹزرلینڈ میں مشترکہ اعلامیہ پر ایرانی ہم منصب کو مبارکباد۔
محسن نقوی کا کہنا تھا مشرق وسطیٰ میں دیر پا امن کے لیے پاکستان کی کوششیں جاری ہیں۔ ایرانی وزیر داخلہ نے ایران امریکہ مذاکرات میں پاکستان کے مخلصانہ کردار اور پاکستانی قوم کے بھرپور تعاون کو سراہا۔ صدر مملکت کی خواتین سفارتکاروں کے عالمی دن پر خدمات کو خراج تحسین۔ خواتین کو امن مکالمے اور بین الاقوامی تعاون کے فروغ میں کلیدی کردار قرار دیا۔ کہا پاکستانی خواتین سفارتی محاذ پر نمایاں خدمات انجام دے رہی ہیں، عالمی فورمز پر پاکستان کا موقف مؤثر انداز میں پیش کرنے اور ملک کے بین الاقوامی وقار میں اضافے کا سبب بن رہی ہے۔